حضرت فاروق اعظم، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، عمر فاروق، ولو فرقنا بين الحق والباطل كما فرق الله بين الليل والنهار. وہ آدھی دنیا کا حکمران تھا، وہ حکمران بھی مگر کہاں تھا، بپرتی موجوں پہ حق پرستوں کی سادہ کشتی کا بادبہ تھا. 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت کر کے مسجد میں جھاڑو دے رہا ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بادشاہ بننے کے باوجود راشن کا بورا اپنے کندھے پہ ڈال کے رات کو گلیوں میں گشت کر رہے ہیں.